اسرار شریانیہ، لقمان الملک، نباز الہند، حکیم عبدالوہاب عرف حکیم نابینا دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شرح آفاق کتاب ہے۔ اس کتاب میں نفس کے اسرار و رموز بیان کیے گئے ہیں۔ چونکہ اس دور میں اس پیش قیمت کتاب کے مفاہیم و مطالب کو سمجھنا انتہائی دشوار تھا، اس لیے طبی کرام اور علم طب کے شائقین کی سہولت کے پیش نظر مشہور زمانہ کتاب جواہر حکمت کے مصنف پروفیسر حکیم فاروق الہی سیماب نے اس کتاب کی آسان پیرائے میں تشریح کی ہے۔ اب شرح اسرار شریانیہ کی بدولت نفس کے اسرار و رموز کو سمجھنا انتہائی آسان ہو گیا ہے۔ اس نادر کتاب کی قیمت ماں ڈاک خرچ 380 روپے ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے اپنا پتہ اور جیس کیش اس نمبر پر بھیجیں 0342-519-2848 یا پھر اس نمبر پر ایزی پیسہ کیجیے 0312-519-2848۔